बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। कल 9 मार्च को मुल्क में सदारती इलेक्शन हो रहा है और आसिफ अली जरदारी बज़ाहिर मजबूत कैंडिडेट हैं। एमकेएम ने भी उनकी हमायत का ऐलान कर दिया कि जनाब हम आसिफ अली जरदारी को सदर का वोट देंगे। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने जो मखसूस नशिस्तें थी जिनमें ज़्यादातर हिस्सा इत्तेहादी जमातों का था, हुक्मरान इत्तेहादी जमातों का, उनकी हलफबर्दारी रोक दी है 13 मार्च तक। और फिर इसमें डिफेक्शन क्लास भी नहीं लगती। 63 ए का इतलाक नहीं होता सदारती इलेक्शन पे, जिसको दिल करे लोग वोट दे सकते हैं। क्या इन सदारती इंतखाबात में कोई सरप्राइज मिल सकता है? आसिफ अली जरदारी और उनके मद्दे मुकाबला उम्मीदवार महमूद खान अचकजई को कितने कितने वोट मिलने का इम्कान है? सदारती इलेक्शन कैसे होता है, आइन क्या कहता है इस हवाले से, उस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो कार्रवाई है वो आपके सामने रखेंगे। वहाँ 2-3 मामला थे। एक तो फैसला महफूज किया हुआ था मुज़ाहिर अली नकवी के खिलाफ, जो 9 मुख्तलिफ शिकायत थी मियाँ दाऊद समेत। मियाँ दाऊद पहले शिकायत के निंदा थे और फिर पाकिस्तान बार कौंसिल भी उनके खिलाफ गई हुई थी, मतलब सूबाई बार कौंसिलें भी उनके खिलाफ गई हुई थी। 9 शिकायत थी मुज़ाहिर अली नकवी साहब के खिलाफ, और मुज़ाहिर अली नकवी साहब बाइकाट कर गए हुए थे इस कार्रवाई का, रिजाइन करके। उनका जनाब मैंने इस कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनना। वो फैसला महफूज हो गया था पिछले हफ्ते। तो वो अब जो अपनी ओपिनियन है आइन के आर्टिकल 209 के तहत, वो उन्होंने सदर को भेज दी है। जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी के खिलाफ जो इल्ज़ामात हैं वो मुतअद्दिद बार मैं अपने विलाग्स में उनका जिक्र कर चुका हूँ, और आखिरी विलाग जो मैंने मुज़ाहिर अली नकवी के हवाले से किया था उसमें मैंने तफसीलन वो तमाम इल्ज़ामात जो हैं वो आपके सामने रखे थे। जो शहादतें आई हैं उनके खिलाफ वो आपके सामने रखी थी। एक तो वो सेंट जॉन्स वाला जो 100 नंबर प्लाट है, वो जो इन्होंने घपले शपले उसमें किए थे, और फिर जो स्मार्ट सिटी का मालिक है उसने 5 करोड़ की बीच में पेमेंट कर दी, इनकी बेटी को कुछ पैसे भेज दिए और उनके बेटों का वजीफा मुकर्रर कर रखा था उन्होंने। ये तमाम शहादतें आ गई थी उनके खिलाफ। और मामला शुरू हुआ था, एक ऑडियो जब लीक हुई थी और वो गुफ्तगू कर रहे थे साबिक वज़ीर आला परवेज़ इलाही से, और फिर इनका मुज़ाहिर अली के पास केस लगवा लें। और फिर फवाद चौधरी की एक ऑडियो सामने आ गई थी, जनाब के ट्रक उनके घर के बाहर पहुंचा दिया गया और ट्रक से मुराद पता नहीं कितने करोड़ रुपए, इस तरह की बातें शातें सामने आना शुरू हो गई थी। सेंट जॉन्स पार्क वाला जो प्लाट है उस वक्त उसकी मालियत 25 करोड़ के करीब थी। इन्होंने 5-5 करोड़ के 2 ड्राफ्ट दिए। एक ड्राफ्ट भी जो है वो स्मार्ट सिटी वालों ने दिया, जिसके मालिक थे उन्होंने दिया। 3 करोड़ नकद दिए, इस तरह कर करा के। और फिर जो महंगे करोड़ों के प्लाट थे वो लाखों में खरीदे। ये सारा मामला जो था ये रिकॉर्ड पे शहादतों के जरिए साबित हो गया। तो फिर सारा फैसला महफूज हो गया था। तो इन इल्ज़ामात को देखते हुए ये दीवार पर लिखा गया फैसला था कि जनाब इनकी बरतरफी का, जो इनकी रिटायरमेंट है वो ख़त्म हो जानी है और इनकी बरतरफी की राय जो है वो भेजी जाएगी ऐवान सदर। और ये जो राय होती है ना आइन के आर्टिकल 209 के तहत, ये सदर पाबंद होता है। ये पहले रिटायर्ड जज हैं जो बरतरफ किए गए हैं रिटायरमेंट के बाद। इन्होंने इस्तीफ़ा दिया था लेकिन वो रिटायरमेंट की शक्ल में इस्तीफ़ा होता है। आप कह लें कबल उस वक्त रिटायरमेंट लेनी होती है, तो वो इन्होंने ली थी। इनको जो करोड़ों रुपए मिले थे वो वापस करने होंगे, और जो इनकी 8 से 10 लाख के करीब पेंशन महाना थी वो भी बंद हो जाएगी, और दीगर मराहत जो मिलती हैं एक रिटायर्ड जज को वो भी इनसे वापस ले ली जाएंगी। तो अब इन्होंने ये कहा है जनाब, ये ऐलान किया है कि मैं इसको चैलेंज करूंगा सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले को। और ये सबसे पहले जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कार्रवाई की थी वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस कार्नीलियस के दौर में की गई थी। वो लाहौर हाई कोर्ट ही के एक जज से, जस्टिस शौकत अली, मेरे ख्याल शौकत अली ही उनका पूरा नाम था, शौकत हुसैन मेरे ज़हन में आ रहा है लेकिन शौकत अली उनका नाम था। तो उनके खिलाफ की उसकी वजह यह थी कि वो जज जो है वो बिजनेस नहीं कर सकता। उनका ये असले वगैरह का कोई बिजनेस था, तो वो माल रोड पे उनका दफ्तर था और दुकान थी, तो वो बिजनेस उन्होंने जारी रखा हुआ था। तो इस वजह से उनके खिलाफ वो रेफरेंस गया था और फिर वो काम करते जा रहे थे। और कार्नियल साहब की जो सिफारिश है उस पर, चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सिफारिश पे एक कानून भी बना था कि जज को जबरी रुखसत पर भेजा जा सकता है। वो फिर जबरी रुखसत वाला कानून जो है वो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम कर दिया था। ये शौकत अली साहब जो है पहले शिकार थे, उन्होंने लेकिन रिज़ाइन कर दिया था। वो कार्रवाई मुकम्मल नहीं हो सकी थी।
اس کے بعد کبھی سنا ہی نہیں تھا ہم نے کہ کسی جج کا بھی احتساب ہو سکتا ہے. بہت سارے ادوار گزر گئے. پھر ساکم نثار صاحب کا دور آ گیا. انہوں نے ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پہ شوکت عزیز صدیقی پہلے جج تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، جن کی برطرفی کا حکم جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل، حکم کہہ لیں یا رائے کہہ لیں، وہ جاری کیا تھا. اور پھر انہیں فوری طور پہ منٹاں دے وچ نوٹیفکیشن بھی ہو گیا. شوکت عزیز صدیقی پہ کوئی کرپشن کا الزام نہیں تھا. ان پہ الزام یہ تھا کہ انہوں نے تقریر کی تھی ایک بار میں جس میں آئی ایس آئی کا کردار، عدلیہ میں بینچوں کی جو تشکیل ہوتی ہے اس میں ان کا کردار، مرضی کے فیصلے لینے کی کوششیں. شوکت عزیز صدیقی صاحب نے تو ایک جرأت مندانہ کام کیا تھا جس پہ میرا خیال ہے انہیں ہمیشہ فخر رہے گا اور عدلیہ کو بھی فخر رہے گا. انہوں نے جو ہوتا ہے عدلیہ کے اندر وہ ساری چیزیں اور جو ایجنسیوں کا آئی ایس آئی کا یہ وہ کردار وہ سارا سامنے رکھ دیا تھا. اور ساکم نثار صاحب اور پھر فیاض حمید صاحب کو بڑی تکلیف تھی اس سے، اور انہوں نے پھر جناب منٹ لایا. انہوں نے پورے تقاضے بھی نہیں کیتے، انصاف تھے فارغ. اور پھر ریزائن کچھ لوگوں نے کیا تھا. ایک اقبال سدھو ہوتے تھے لاہور ہائی کورٹ کے جج، انہوں نے ریزائن کر دیا تھا ان کے خلاف جب ریفرنس وغیرہ بنا. اور پھر فرخ عرفان خان صاحب جو ہیں وہ بڑے اچھے جج تھے، وہ بھی ساکم نثار کے وہ غصے کی بھیٹ چڑھ گئے تھے. اور ان کا وہ پاناما لیکس میں نام تھا، لیکن وہ انہوں نے جو بنائے تھے پیسے وہ بہت بڑی لا فرم تھی ان کی، وہ دبئی میں بھی اس کی شاخیں تھیں. تو وہ دبئی میں جو ان کا آفس تھا، جو لا فرم تھی، وہاں سے جو پیسے تھے یا بیرون ملک اور ان کے جو آفسز تھے وہاں سے جو پیسے تھے وہاں سے انہوں نے ایک پاناما میں کوئی فرم شرم بنائی ہوگی. لیکن بہرحال وہ بھی ان کے عطاب کا شکار ہوئے. لیکن یہ مظاہر علی نقوی صاحب کے خلاف جو ریفرنس تھا ان میں جو الزامات تھے اس کے ثبوت آ گئے اور پھر ان کو فارغ کر دیا. اب یہ کہتے ہیں میں نے چیلنج کرنا ہے، یک طرفہ کاروائی تھی. وہ بار بار کہہ رہے تھے جناب آئیں آ کے جرا کر لیں گے وہاں پہ. انہوں نے ایک طرح سے بائیکاٹ کیا ہوا تھا، اور جب ان کے خلاف کاروائی شروع ہوئی تھی اس کے بعد انہوں نے ریزائن کیا تھا. اور پھر ایک عافیہ شہر بانو والا کیس تھا وہ ساکم نثار کے خلاف، جس کا فیصلہ 2 رکنی بینچ نے کیا تھا، اعجاز الاحسن صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے، کہ جب جج ریزائن کر جائے یا ریٹائر ہو جائے اس کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کاروائی نہیں کر سکتی. اس کے خلاف حکومت نے اپیل کی، اپیل منظور ہوگی. انہوں نے کہا جناب اگر کسی جج کے خلاف پروسیڈنگ شروع ہو جائے پھر وہ ریزائن کر جائے یا اسی دوران ریٹائر ہو جائے تو پھر اس کے خلاف کاروائی جو ہے وہ جاری رکھی جائے گی. اب یہ جو مظاہر علی نقوی صاحب ہے یہ کس بنیاد پہ چیلنج کریں گے؟ یہ یہی کہہ رہے ہیں جناب ریٹائرڈ جج کے خلاف کاروائی نہیں ہو سکتی. اگر اپنی کرپشن پہ پردہ ڈالنے کے لیے اور ریٹائرمنٹ کی مراد حاصل کرنے کے لیے بندہ ریزائن کر رہے اسے پتا ہو کہ میں نے 2 نمبری کی ہوئی ہے تو پھر کیا اس کے خلاف کاروائی نہیں ہوگی؟ اب ایک بات اور ہے کہ کیا ان کے خلاف جو آمدنی سے زائد اثاثہ جات ہیں اس کی انکوائری ہو سکتی ہے؟ بالکل اس کی انکوائری ہو سکتی ہے. منصور علی شاہ صاحب کا ایک نوٹ موجود ہے کہ ججز جو کرپشن کے ذریعے مال دولت بناتے ہیں صرف انہیں فارغ کر دینا عہدے سے یہ کافی نہیں ہے. ان کے خلاف قانون کے مطابق نیب بھی وہ کہتے ہیں وہ کاروائی کر سکتا ہے. اب یہ حکومت پہ منحصر ہے کہ یہ معاملات نیب کو بھیجتے ہیں، کسی اور ادارے کو بھیجتے ہیں، جو یہ ایف آئی اے کو بھیجتے ہیں، کہاں معاملہ جاتا ہے، یہ ساری چیزیں اب آگے جا کے پتہ چلیں گی. لیکن مظاہر علی نقوی صاحب جو ہے یہ فارغ ہو گئے ہوئے ہیں، برطرف ہو گئے ہوئے ہیں. اب یہ ریٹائرڈ نہیں لکھ سکتے اپنے ساتھ اور مراد نہیں لے سکتے، موجے نہیں لے سکتے جو ایک ریٹائرڈ جج لیتا ہے. بہت ساری مراحت ہیں ریٹائرڈ ججوں کی، نوکر تک ملے ہوتے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب سے آئے ہیں تو انہوں نے بڑے بڑے یعنی حساس نوعیت کے جو کیس ہیں نا ان کو ہاتھ ڈالا ہے. فیض آباد دھرنے والا کیس، عمل درآمد کیس یہ کھولا، اور پھر پرویز مشرف والا معاملہ جو لاہور ہائی کورٹ نے، یہی بینچ تھا، مظاہر علی نقوی صاحب تھے، محمد میر بھٹی صاحب تھے، وہ بھی آج ریٹائر ہو گئے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ. تو یہ بینچ تھا. اور پھر ایک مسعود جہانگیر صاحب تھے جج، وہ بھی ریٹائر ہو گئے، پہلے سے ریٹائر ہو چکے ہوئے. تو انہوں نے ان کو جو ہے وہ جو ان کے خلاف کاروائی تھی خصوصی عدالت میں آرٹیکل 6 کے تحت وہ ساری کاروائی کا لدم کر دی تھی. تو وہ ان کی سزا جو تھی خصوصی عدالت والی وہ سزائے موت، وہ قاضی صاحب کے بینچ نے جب یہ آئے چیف جسٹس اس کے بعد انہوں نے بحال کی. فیض آباد والے دھرنے کی بات میں نے کر ہی دی ہے. اور پھر ذوالفقار علی بھٹو والا جو معاملہ تھا وہ بھی بڑا حساس نوعیت کا معاملہ تھا. وہ ظاہر ہے اس میں عدلیہ کی غلطی جو تھی اس کی نشاندہی کرنا تھی.
अब इस बात को छोड़ दें कि जनाब इन्होंने वो फैसला कलअदब नहीं किया, वो उन्होंने बता दिया हमारे पास इख्तियार ही नहीं है। भुट्टो साहब की जो सज़ा वाला फैसला है उसको कलअदम करने का इख्तियार ही नहीं, हमारे पास तो सिर्फ राय देने का। राय हमारी ये है कि भुट्टो साहब के खिलाफ जो ड्यू प्रोसेस था और शफाफ ट्रायल के जो तकाजे थे वो पूरे नहीं किए गए। 2 नंबर ट्रायल थी, और अब ये तकाजा किया जा रहा है सिंध हुकूमत की तरफ से, करारदाद उन्होंने पास की है जनाब इनको वफाकी हुकूमत जो है इस मामले में कोई कार्रवाई करे और इनको शहीद डिक्लेयर किया। हाँ, ये हो जाता है ऐसे। असम्बली जो है जिसके पास, पार्लियामेंट के पास जो इख्तियार होता है, आपको याद होगा कि अदनान मेंदरस पहले मुंतखब वज़ीर आज़म थे, पहले वहाँ तो फौजियों का ही मामला चल रहे थे। अदनान मेंदरस साहब पहले वहाँ के तुर्किया के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म थे, और फिर वो ज़ाहिर है वो थोड़े से इस्लाम पसंद थे। मसाजिद में अज़ान नहीं हो सकती थी, उन्होंने अज़ान की इजाज़त दे दी। तकबीर नहीं हो सकती थी, उन्होंने तकबीर की इजाज़त दे दी। और फिर हज की इजाज़त दे दी पहली मरतबा उनके दौर में। तुर्की के जो लोग थे वो हज के लिए, अगर ये बड़ी थोड़ी तादाद में गए थे, सऊदी अरब गए थे, और उनको ये पसंद नहीं था। ज़ाहिर फ़ौज का वहाँ कुछ और ही नज़रिया था। तो फिर उन्होंने जनाब इनकलाब बर्पा हो गया और फिर उन्हें सज़ाए मौत सुना दी गई, और 1961 में उस पर अमल भी हो गया। लेकिन 90 की दहाई में वहाँ फिर जब फ़ौज का असर सुख जब ख़त्म हुआ है तो पार्लियामेंट ने उन्हें जो सज़ा सुनाई गई थी उसको कलअदम किया था, पार्लियामेंट ने किया था। और फिर उन्हें सरकारी एजाज़ात उनके जो थे वो बहाल किए गए थे। उनका अजमेर में एक एयरपोर्ट उनके नाम पे है, मकबरा, यूनिवर्सिटियाँ, ये सारी चीज़ें वहाँ जो हैं उन्हें यानी बाकायदा जो जुल्म हुआ था उन पे उसका सद्देबाप किया गया था पार्लियामेंट की तरफ से। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के लिए भी अदनान मेंदरस की तरह ऐसा हो सकता है। और दूसरी बात जो मैं कर रहा था ना उसकी, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की, उन्होंने जो ज़बानबंदी थी जजों की वो भी ख़त्म कर दी है। और फिर वहाँ 6 मुख्तलिफ शिकायत थी जजों के ख़िलाफ़ जिनका जायज़ा लिया गया, और उनको 5 जो थी उनको ड्रॉप कर दिया। एक जो शिकायत थी वो शिकायत थी बलोचिस्तान हाई कोर्ट के एक जज के ख़िलाफ़। वो उन्होंने जज साहब को नोटिस जारी कर दिए कि जनाब 14 दिन के अंदर अंदर आप इसका जवाब दें। और वो जो ज़बानबंदी वाली बात मैं कर रहा हूँ ना, वो ये है कि जो इनका कोड ऑफ कंडक्ट है वो ये कहता है कि जज जो हैं वो पब्लिक में बोल नहीं सकते। अब जजों के ऊपर अंधाधुंध इल्ज़ामात, प्रोपेगेंडा, कुछ भी जिसके मुंह में आता है वो कुछ भी बक देता है। जनाब ये भी कह देते हैं जहाँ के जनाब चीफ जस्टिस ने 2 सर मांगे, 2 इस्तीफे आ गए जनाब, फिर उन्होंने तोहफे के तौर पे बल्ला बाप, इस तरह की जो बातें आते हैं जज के ऊपर इल्ज़ाम आते हैं। तो अब उन्होंने ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसमें तरमीम कर दी है, और उन्होंने कहा कि जनाब जिस जज के खिलाफ कुछ संगीन किस्म के, जिस तरह के कोई किसी भी किस्म के किसी जज के खिलाफ अगर इल्ज़ामात जो हैं वो पब्लिसाइज किए जाते हैं, वो नशर किए जाते हैं, या उनकी तशहीर की जाती है, या जैसे विलाग कर दे कोई या खबर छाप दे, तो जज जो है वो रिस्पॉन्ड कर सकता है, उसका वह जवाब जो है वो दे सकता है। अब आते हैं जनाब सदारती इलेक्शन की तरफ। ये जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है इनकी दरख्वास्त पे जो पेशावर हाई कोर्ट है उसने हुक्म इम्तनाई जारी किया हुआ है कि जो मखसूस नशिस्तें हैं दीगर जमातों को मिली हैं, ये इनकी दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद वो सीटें जो हैं वो हमें वापस की जाएं। एक तो इनका ये है, और 2 उसके पहलू हैं इनकी दरख्वास्त के। एक तो ये है कि जनाब हमारा हक है, हमें दिया जाए, और दूसरा ये है कि अगर हमें नहीं मिल सकती किसी वजह से, इनके बड़े बड़े वकला ये कह रहे हैं कि जनाब वो हमें नहीं मिल सकती क्योंकि जिस जमात में शामिल हुए पार्लिमानी पार्टी ही नहीं है। अब ये इस तरफ मामले को लेके जा रहे हैं कि हमें नहीं मिल रही ना तो वो खाली रखी जाए। इसीलिए वहाँ जो अदालत है 5 रुकनी बेंच बैठा है उसने 13 मार्च तक हल्फ लेने से रोक दिया है इन खसूसी नशिस्तों वालों को जिनका नोटिफिकेशन हुआ है। तो जो मेरी नाकस राय है और जो मैं थोड़ा बहुत कानून को समझ सकता हूँ या मेरी नज़र से अदालती फैसले गुजरे हैं, किसी सीट को, किसी भी ऐवान की जो सीट है उसको खाली नहीं रखा जा सकता। तो ये अब इनकी ये कोशिश है कि हमें नहीं मिलती तो इनको भी ना मिले, तो वो नशिस्तें जो है वो खाली रखी जाएं। और इस दौरान जो है वो जब ये 13 तारीख तक ये लोग हल्फ नहीं उठा पाएंगे जो अक़लियतों वाले हैं और ख़वातीन मखसूस नशिस्तों वाली हैं,
تو پھر 9 کو تو الیکشن ہو چکا ہوگا, اس وقت تک الیکشن جو ہے صدارتی الیکشن وہ گزر چکا ہوگا, وہ ووٹ دے چکے ہوں گے. تو اب صدر کے الیکشن کے حوالے سے وہ میں نے عرض کیا تھا شاید شروع میں کہ ایم کیو ایم نے کہا ہے ان کے ساتھ ان کے معاملات طے پا گئے ہیں پیپل پارٹی والوں کے ساتھ. ان کا ٹھیک ہے جناب, ہم آصف علی زرداری کو جو ہے وہ ووٹ دیں گے. اور جو ہمارے وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب, انہوں نے عشائیہ بھی دی ہے اتحادیوں کے اعزاز میں. تو وہاں زرداری صاحب نے بھی, ان کا جو آئنسٹائن ہے یہ گھبرانے والا نہیں ہے, بڑی ذہانت کے ساتھ معاملات سیٹ کر لے گا. جو معیشت والا معاملہ ہے, وہاں سے جو خبر جو آئی ہے نا, وہ مجھے تو بڑی ٹھنڈی ہوا آئی ہے وہاں سے. مجھے لگ رہا ہے یہ جو بابے ہیں نا اور جو اتحادی ہیں حکومت کے جماعتیں, وہ سارے میرا خیال ہے کہ معاملات کو ٹھیک کرنے کی طرف چل پڑے ہیں اور ٹھیک کر کے دم لیں گے. ملک کی بقا بھی اسی میں ہے اور ان کی سیاسی بقا بھی اسی میں ہے کہ یہ مل جل کر ملک کے معاملات جو ہیں وہ چلائیں. اور پھر بلاول نے وہاں جو تقریر کی ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب یہ میرے ابا جی جو ہیں یہ صدر ہوں گے, اور ہم سب نے مل کے صدر کے اختیارات کم کیے تھے 18ویں ترمیم میں, اور یہ ایسے ہی صدر ہو گئے جیسے برطانیہ کی ملکہ ہوتی ہے. اب تو وہاں بھی کنگ آ گئے ہوئے ہیں چارلس, تو وہ ان کے پاس ایک علامتی ایک عہدہ ہوتا ہے. تو بہرحال یہ جو ہے نا, جو لوگ تھے, اب دیکھیں الیکشن جو ہوتا ہے نا صدر کا, اس میں جو پارلیمنٹ ہے یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ, اس کے ایک رکن کا ایک ووٹ ہوتا ہے. اسی طرح بلوچستان کی جو سیٹیں ہیں 65, وہاں بھی ایک بندے کا ایک ووٹ ہوتا ہے. یہ ٹوٹل ووٹ جو بنتے ہیں نا الیکٹرول کالج کے, وہ بنتے ہیں 696. اور وہ کیسے بنتے ہیں کہ باقی جو صوبائی اسمبلیاں ہیں نا بلوچستان کے علاوہ, ان کے بھی 65 ووٹ ہی ہوتے ہیں. ان کے جو ووٹ حاصل کردہ ووٹ ہے وہ ایک تناسب, ایک فارمولا ہے, اس کے ساتھ وہ نکال. مثلا پنجاب کا اگر بات کریں, پنجاب میں 361 ووٹ ہیں. وہ اگر 200 ووٹ لے جائیں صدر صاحب, تو وہ 200 کنسیڈر نہیں ہوں گے, کیونکہ 65 کے فارمولے کے تحت وہ نکلیں گے. مثلا یہ کہ ٹوٹل ارکان ہے, ٹوٹل جو تعداد ہے پنجاب اسمبلی کی وہ ہے 371, اس کو تقسیم کریں گے 65 پہ, وہ جواب آئے گا 5.7, یعنی 5.7 ووٹ جو ہیں وہ ایک ووٹ تصور کیا جائے گا. اب یہ ہے کہ جتنے ووٹ حاصل کریں گے امیدوار, کوئی امیدوار مثلا زرداری صاحب جتنے ووٹ حاصل کریں گے, اس کو پھر تقسیم کیا جائے گا 5.7 پہ. پھر ان کے حاصل ووٹ نکلیں گے, وہ نکلیں گے کتنے بنتے ہیں. بلوچستان والا ایک ہی ہوگا, اور اسی طرح ہر جو صوبائی اسمبلی ہے اس کے جو ووٹ ہیں اس طرح نکالے جائیں گے ہر بندے کے. تو یہ اس جو الیکٹرول کالج ہے, یہ جو صوبائی اسمبلیاں 65 ووٹ, اور جو قومی اسمبلی کے سارے ایک ایک ووٹ, یعنی ہر بندے کا ایک ووٹ, اور سینیٹر کا ایک ایک ووٹ, یعنی کہ جو 336 قومی اسمبلی کے ووٹ ہو گئے اور 100 ووٹ ہو گیا سینٹ کا. یہ ٹوٹل بنتے ہیں, اور 65 صوبائی اسمبلیوں کے, تو یہ تمام ووٹ بنتے ہیں 696. اب اس میں سے 42 سیٹیں جو ہیں, 42 الیکٹرول, یعنی یہ نہیں دیکھنا کہ پنجاب میں 24 خواتین کی نشستیں خالی ہیں, یہ نہیں. وہ جو میں نے بتایا نا, جس تناسب سے اگر تناسب سے نکالیں تو وہ الیکٹرل ووٹ بنتے ہیں ان کے 42, جن پہ ابھی حلف نہیں ہوا. تو اس طرح ان کو اگر نکال لیں تو 654 ووٹ بنتے ہیں ٹوٹل اس وقت جو ہونے چاہیے. لیکن 10 سیٹیں جو خالی ہیں, تو پھر 644 ووٹ جس پہ ان کے ذریعے مقابلہ ہوگا. اور خیال یہ ہے کہ زرداری صاحب کو ملیں گے 401, اور اچکزئی صاحب جو ہیں محمود اچکزئی صاحب, ان کو ملیں گے 213, یعنی کہ 188 کی لیڈ ہوگی. اور مولانا اگر ووٹ نہیں ڈالتے, مولانا ایسے ہی رہتے ہیں جیسے اب ہیں, مولانا جس طرف چلے جاتے ہیں 30 ووٹ وہاں اضافی ڈال لیں. اگر زرداری کی طرف چلے جاتے ہیں تو زرداری کے 431 ہو جائیں گے, اور اگر اچکزئی کی طرف چلے جاتے ہیں مولانا تو پھر وہ 243 ووٹ ان کے ہو جائیں گے. زرداری صاحب کو جو ووٹ ملیں گے, جیسے جب وزراء اعلیٰ کا انتخاب ہوا ہے وہ جو ووٹ ملے تھے ان کو, اس حساب سے میں دیکھ رہا ہوں, تو قومی اسمبلی میں انہیں 200 ووٹ ملیں گے, سینٹ میں ان کے 51 ووٹ ہوں گے, یعنی 251. تو یہ ہوگا کے پی میں ان کے حصے میں 9 ووٹ آئیں گے, سندھ میں ان کے حصے میں 59 ووٹ آئیں گے, پنجاب میں ان کے حصے میں 40 ووٹ آئیں گے, 37 سے 40 کے درمیان ہو سکتے ہیں, اور بلوچستان میں
ان کے حصے میں 42 ووٹ آئیں گے جو سرفراز بگٹی نے جتنے لیے تھے، اور کل ملا کے یہ ان کے ووٹوں کے 401، یعنی کہ صدر کے الیکشن پہ بظاہر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ویسے تو اس پہ ڈیفیکشن کلاز نہیں لگتی۔ صدر کا الیکشن جو ہوتا ہے ایک تو خفیہ ہوتا ہے، دوسرا یہ کہ وہ پارٹی پالیسی کے پابند نہیں ہوتے، جس کو دل چاہیں وہ ووٹ دے سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کی دفعہ وہ ضروری ہوتا ہے کہ پارٹی پالیسی کے مطابق، پارٹی ہدایت کے مطابق ووٹ دیے جائیں، ورنہ پھر سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی روشنی میں ان کے ووٹ جو ہے گنے نہیں جاتے۔ صدر کے حوالے سے یہ نہیں ہے، اور یہ جو میں 401 کہہ رہا ہوں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے وہ ماہر ہیں زرداری صاحب، شاید اس سے کچھ زیادہ ووٹ وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں، اور کوئی سرپرائز کوئی نہیں ہونا، اور انہوں نے زرداری صاحب نے صدر بن جانا ہے۔ اور یہ میں ایک اور بھی بتا دوں، جو میرے پاس رپورٹیں آئی ہیں، جو میں نے دیکھا ہے، جو میری سیاستدانوں سے بات ہوئی ہے، اور کچھ جو مقتدرہ کے لوگ ہیں، تو یہ جناب 5 سال آرام سے اس حکومت نے نکالنے ہیں، اور یو ٹرن کی طرف سے ایک بڑا یو ٹرن جو ہے وہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ابھی تو وہ تھوڑا ابھی تو انہوں نے یہی کہا نا، مقتدرہ کا جو کور کمانڈرز میٹنگ ہے اس کی میں تائید کرتا ہوں، اس سے آگے جا کے بھی کچھ چیزیں ہونی ہے۔ پھر بات یہاں پہ آ کے ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ جو لوگ عملی طور پہ اس 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھے، آگ شاگ لگا رہے تھے، پتلونے لہرا رہے تھے، انہیں نہ چھوڑا جائے، لیکن ویسے ہی جو مظاہرہ کرنے کے لیے پہنچے ہوئے تھے، ویسے ہی جیسے اسمبلی کے باہر لوگ پہنچ جاتے ہیں، پریس کلب کے باہر مظاہرہ کرنے پہنچ جاتے ہیں، توڑ پھوڑ کرنے میں ملوث نہیں ہوتے، ان کے ساتھ کچھ نرمی کر دی جائے۔ اس طرح کچھ فارمولہ ہو سکتا ہے۔ عمران خان کے لیے جو بات چیت کر رہے ہیں نا لوگ، ان کی خواہش ہے کہ جناب عمران خان کو فیس سیونگ کے لیے کوئی تھوڑا بہت دے دیا جائے، لیکن فیس سیونگ کے لیے کوئی کچھ نہیں ملے گا۔ اگر عمران خان کا رویہ یہی رہا تو عمران خان خود تو، وہ کہتے ہیں نا کہ خود تو ڈوبے ہیں، تمہیں بھی لے ڈوبیں گے صنم۔ خان صاحب نے تو جو ہونی ہیں انہاں دے جڑے کارکن ہیں نا، جڑے ایویں خان صاحب دی محبت دے وچ پہنچے ہوئے سی، انہاں دے دماغ 'ਚ بھی نہیں سکا اسی اگ لانی ہے، لیکن اتنے ماحول ایسا بن گیا، اگاں لانے 'ਚ بھی شریک ہو گئے، اندر توڑ پھوڑ 'ਚ بھی شریک ہو گئے، پولیس تے آرمی افسراں تے، آرمی دے جواناں تے پتھراؤ کرنے دے بھی ذمہ دار ٹھہرے، لاٹھیاں برسانے دے ذمہ دار بھی ٹھہرے، اور شہداء دیاں یادگاراں جلانے دے، انہاں تباہ بربادی پھیلانے دے، وہ ساری ذمہ داریاں انہوں نے کھاتے 'ਚ پی گئی ہوئی ہیں، کہ وہ بھی ان کے ساتھ اس سے بھی برا ہوگا۔ فیس سیونگ نہیں، معافی تلافی ہو سکتی ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے نہیں جنہوں نے عملاً یہ جلاؤ گراؤ میں حصہ لیا تھا۔ ہاں، وہ جو پیچھے تھے ان کے لیے کچھ رعایت جو ہے وہ ہو سکتی ہے، لیکن اس کا انحصار عمران خان کے رویے پہ ہے۔ انہیں فیس سیونگ چاہیے یا پھر اپنے کارکنوں کے لیے کچھ رعایت چاہیے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے وی لاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔